اگر حسین کی تعظیم ہو نہیں سکتی، حیات باعث تکریم ہو نہیں سکتی، میرے وجود کی تقسیم عین ممکن ہے، میرے یقین میں ترمیم ہو نہیں سکتی۔ سلام کی شعر ہیں جی۔ سکوت شہر صدا میں حسین کا غم ہے، شکیب حرف ندا میں حسین کا غم ہے، خاموشی نوحہ کنا ہے یوں بال کھولے ہوئے، خاموشی نوحہ کنا ہے یوں بال کھولے ہوئے، فضائے کرب و بلا میں حسین کا غم ہے، جوان لاشوں پہ حیرت کی سینہ کو بھی ہے، فشار آہ و بکا میں حسین کا غم ہے، کٹے سروں کی سلامی قبول کرتے ہوئے حریم عرش علا میں حسین کا غم ہے۔ کٹے سروں کی سلامی قبول کرتے ہوئے حریم عرش علا میں حسین کا غم ہے، نبی کی آل پہ اتری ہیں آیائے قرآن، نبی کی آل پہ اتری ہیں آیائے قرآن، درود صلی علی میں حسین کا غم ہے، اور ہوا الست میں جب کن کا فیصلہ تب سے، ہوا الست میں جب کن کا فیصلہ تب سے، حدیث بار الہ میں حسین کا غم ہے، نظر جھکائی ہے حضرت کی حاضری کے لیے، نظر جھکائی ہے حضرت کی حاضری کے لیے، فراز دست دعا میں حسین کا غم ہے، دہر تو ہم کو مٹانے کی بات کرتا ہے، دہر تو ہم کو مٹانے کی بات کرتا ہے، ہمارے طرز وفا میں حسین کا غم ہے، غمِ حسین کی ہر دور پہ حکومت ہے، غمِ حسین کی ہر دور پہ حکومت ہے، غمِ حسین کی ہر دور پہ حکومت ہے، ہر ایک عہد رسا میں حسین کا غم ہے، بہتر دم بدم دھڑکن میں جاگزیں ٹھہرے، بہتر آج بھی دھڑکن میں جاگزیں ٹھہرے، فروزاں دل کی جلا میں حسین کا غم ہے، اور قبول ہو کے پلٹتی ہوئی دعا نے کہا، قبول ہو کے پلٹتی ہوئی دعا نے کہا کہ میرے حسن ادا میں حسین کا غم ہے، قبول ہو کے پلٹتی ہوئی دعا نے کہا کہ میرے حسن ادا میں حسین کا غم ہے، سیاہ حروف میں لکھتے ہوئے یوں لگتا ہے، سیاہ حروف میں لکھتے ہوئے یوں لگتا ہے، عطائے حمد و ثنا میں حسین کا غم ہے، سیاہ حروف میں لکھتے ہوئے یوں لگتا ہے، عطائے حمد و ثنا میں حسین کا غم ہے، تجلیات نمو سوگوارے ہستی ہیں، تجلیات نمو سوگوارے ہستی ہیں، سمویا برگ ہنا میں حسین کا غم ہے، نوائے نالہ و شیون ہے بزم عالم میں، نوائے نالہ و شیون ہے بزم عالم میں، محیط ارض و سما میں حسین کا غم ہے، محیط ارض و سما میں حسین کا غم ہے، اور مدینہ آج بھی روتا ہے ان کی فرقت میں، مدینہ آج بھی روتا ہے ان کی فرقت میں، دیار آل عبا میں حسین کا غم ہے، مدینہ آج بھی روتا ہے ان کی فرقت میں، دیارِ آلِ عبا میں حسین کا غم ہے، تا
तवाफ व गर्दिश काबा से वाह हुआ राजी, तवाफ व गर्दिश काबा से वाह हुआ राजी कि इसके रंगे कबा में हुसैन का गम है। तवाफ व गर्दिश काबा से वाह हुआ राजी कि इसके रंगे कबा में हुसैन का गम है। सकूत शहर सदा में हुसैन का गम है, शकेब हरफ निदा में हुसैन का गम है।